अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत 49। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अनिहकुम बैनहुम, और ये कि फैसला कीजिए दरमियान उनके, बिमा अंज़लल्लाह, साथ उसके मुताबिक जो नाजिल किया अल्लाह ताला ने। वला तत्तबी, और ना आप पैरवी कीजिए, अहवाअहुम, उनकी ख्वाहिशात की। वहज़रहुम, और मोहतात रहिए उनसे, आई यफ्तिनूक, के वो फितने में न डाल दें आपको। अम बादी मा अंज़लल्लाहु इलैक, बाज उस चीज से जो नाजिल किया अल्लाह ने तरफ आपके। फ़इन तवल्लौ, फिर अगर वो मुंह मोड़ जाएं, फ़अलम, तो जान लीजिए, अन्नमा, बेशक, युरीदुल्लाहु, चाहता है अल्लाह ताला, अन युसीबहुम, के वो पहुंचाए उन्हें मुसीबत, बिबादी दुनूबिहिम, बावजह बाज उनके गुनाहों के। व इन्न कसीरम मिनन्नासी लफासिकून, और बेशक बहुत से लोगों में से अलबत्ता फासिक हैं। ये तर्जुमा देखते हैं इसके बारे में क्या है इसकी तफसीर। अब इस बेसिकली इसमें क्या बताया जा रहा है कि कहाँ से आयत शुरू हो रही है। व अनिहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह, और ये कि फैसला कीजिए दरमियान उनके उसके मुताबिक जो नाजिल किया अल्लाह ने, और ना आप पैरवी कीजिए उनकी ख्वाहिशात की। ये बात हो रही है, ठीक है। अब ये जो अहले किताब हैं बेसिकली, तो ये खुद को बहुत ईमान वाला बताते थे, ईमान का दावा करते थे ना कि हम भी अल्लाह ताला को मानते हैं, और आसमानी किताबें के भी दावेदार थे, आती थी उनके पास आसमानी किताबें भी आई थी। तो यहाँ पे यही बात बताई जा रही है कि ऐसा ना हो कि इनकी बातों में आ जाएं कि ये जो है ये तो अल्लाह ताला को मानते हैं और अल्लाह ताला की आसमानी किताबों को भी मानने वाले हैं, तो इनकी बातें सही हैं, जो ये कह रहे हैं यही बात सही है, और इनकी बातों में आके इंसान गलत फहमी में पड़ जाए। या और इसलिए यहाँ पे अल्लाह ताला इनकी गुमराहियों के हवाले से बार बार तंबीह कर रहे हैं और बार बार ताकीद कर रहे हैं हमें। और क्या फरमाया जा रहा है इस आयत में कि ये कि फैसला कीजिए उनके दरमियान उसके मुताबिक जो नाजिल किया अल्लाह ने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ खिताब है कि आप फैसला कीजिए उनके दरमियान, उनके किनके दरमियान, अहले किताब के दरमियान, है ना। और उसके मुताबिक जो नाजिल किया अल्लाह ने, क्या नाजिल किया अल्लाह ने, कुरान मजीद, और जो भी वही के जरिए नाजिल होता है। तो कुरान के मुताबिक ही आप फैसला कीजिए उनके दरमियान। और वला तत्तबी अहवाअहुम, और ना आप पैरवी कीजिए उनकी ख्वाहिशात की। इन लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए आप, और स्पेशली किन लोगों की, इनके जो उलमा थे ना अहले किताब के, वही तो फैसले करते थे और लोगों को भेजते थे फैसला करवाने। तो उनकी ख्वाहिशात की आप पैरवी नहीं कीजिए, बल्कि कुरान और वही के मुताबिक ही आप इनके दरमियान फैसला कीजिए, ठीक है। और इसमें जो ये बात आ रही है अहवाअहुम, उनकी ख्वाहिशात की, अहवा, अहवा क्या होता है, नफसानी ख्वाहिशात को कहते हैं, और अमूमन ये जो है शैतान सिखाता पढ़ाता है। तो देखें ना, अल्लाह की वही के मत्ते मुकाबिल जो भी कुछ होता है, जो भी अल्लाह की किताब के खिलाफ है, चाहे कोई बड़ा मुफ्ती कोई का कौल ही क्यों ना हो, किसी इमाम या पीर की बात ही क्यों ना हो, या किसी बड़े लीडर का हुक्म ही क्यों ना हो, अगर वो अल्लाह ताला की किताब के अगेंस्ट है, उसके खिलाफ है, तो सब क्या है, सब अहवा है, सब जो है नफसानी ख्वाहिशात हैं, ठीक है। तो इसमें हमें क्या पता चल रहा है कि जो लोग कुरान और सुन्नत के अहकामात को छोड़कर अपनी मनमानियाँ करते हैं, अपनी मनमानियाँ करते हैं, या कुरान और सुन्नत को छोड़कर दूसरों की बातों को तरजीह देते हैं और उसको उसके मुताबिक जो है वो फैसले करते हैं या कराते हैं, तो ये लोग फिर अल्लाह के दीन पर नहीं चल रहे हैं। तो इसलिए इस चीज़ को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्योंकि देखें, खुला कुफ्र तो इंसान फिर भी पहचान लेता है कि हाँ कुफ्र है, लेकिन ये जो गुमराहियाँ हैं इस तरह की, इनको अक्सर नहीं पहचान पाते और सोचते हैं कि हम तो बड़े दीन पर चल रहे हैं। तो इसको समझने की, जानने की बहुत ज़रूरत है। आगे फरमाया वहज़रहुम, और मोहतात रहिए उनसे, उनसे मोहतात रहिए। क्यों? ऐसा ना हो कि अन यफ्तिनुका अम बादी मा अंज़लल्लाहु इलैक, ऐसा ना हो कि वो फितने में डाल दें आपको बाज़ उस चीज़ से जो नाज़िल किया अल्लाह ने तरफ आपके। ये जो बात आई है ना यफ्तिनुक, वो फितने में ना डाल दें आपको। क्या मुराद है इससे? कि आप होशियार रहिए कि वो आपको फितने में ना डाल दें। इससे मुराद है कि कहीं वो आपको हक बात से ना रोक दें। ऐसा ना हो कि वो आपको बहका दें, हक से हटा ना दें कहीं आपको, अल्लाह की वही से ना फेर दें।
تو یہ سارے معنی اس میں آتے ہیں. اور کس کس چیز سے؟ بعض اس چیز سے جو اللہ تعالیٰ نے اتاری، نازل کی. یعنی کہ قرآن اور سنت میں جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے نازل کیا ہے، اس میں سے کسی مسئلے میں کہیں وہ آپ کو بہکا نہ دے، اس لیے آپ محتاط رہیے. اب آپ جانتے ہیں نا، یہودی جو تھے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی مرضی کے فیصلے کرانے آتے تھے. تو اس لیے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ان سے محتاط رہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو ایمان کے دعوے کرتے ہیں اور یہ کہ آپ ان کے سمجھے کہ یہ جو ہے کتاب کے ماننے والے ہیں، تو جو بھی بات بتا رہے ہیں یہ سچی ہوگی، حق کی ہوگی. تو ایسا نہ ہو کہ آپ کو یہ اپنی باتوں میں گھما کے اپنی کسی مسئلے میں آپ کو گھما دیں، پھر بھٹکا دیں اور اپنی خواہش کے مطابق فیصلے کروا لیں آپ سے. بلکہ آپ ہوشیار رہیں اور اللہ تعالیٰ کی نازل شدہ کتاب جو ہے قرآن مجید اور وحی کے مطابق ہی آپ فیصلہ کریں. یہ بات بتائی جا رہی ہے. اب اس میں دیکھیں امپورٹنٹ سبق ہے ہمارے لیے. کیا سبق ہے؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، ان کو محتاط رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے نا، کہ کہیں یہ لوگ آپ کو اللہ کے راستے سے نہ پھیر دیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم ایسے ہی جیتے چلے جائیں پھول ہو کر، ایسے ہی زندگی آنکھ بند کر کے گزارتے چلے جائیں؟ تو ہمیں بھی پھر ہر طرف سے جو ہے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اسپیشلی جب دین پر چلنا شروع ہوتے ہیں، دین کی تعلیم لینے کی کوشش کرتا ہے انسان نا، تو پھر جو ہے لوگ طرح طرح سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کی کوششیں بھی روکنے کی پھر بڑھ جاتی ہیں. لیکن ان سب رکاوٹ کو دور کرتے ہوئے ہمیں حق پر آگے بڑھتے رہنا ہے. ٹھیک ہے، پیچھے نہیں ہٹنا ہے. تو یہ بات ایک تو ہمارے لیے سبق ہے اس میں. اور دوسری امپورٹنٹ بات اس میں جو سمجھ آ رہی ہے یہ ہے کہ لوگوں کی جو باتیں ہوتی ہیں نا، لوگوں کی باتوں کو ہمیں غور سے سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اینالائز کرنا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ جو ہیں اپنی باتوں میں پھنسا لے ہمیں اور ہمیں اصل دین سے ہٹا دیں. ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہاں بڑے خیر خواہ ہیں اور ہمیں جو بتا رہے ہیں بہت اچھا بتا رہے ہیں، اور پھر ہم ان کی بات کو اپنا لیتے ہیں اور اپنے دین کی بات کو پیچھے کر دیتے ہیں اور اپنے دین سے ہٹ جاتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور کیا بات پتہ چل رہی ہے اس میں؟ یہ بات بھی پتہ چل رہی ہے کہ بعض دفعہ کیا ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ انسان پوری طرح گمراہ ہو جائے دین سے، بلکہ بعض دفعہ کسی ایک پرٹیکولر مسئلے میں، ایک حکم میں بھی جو ہے انسان جو ہے گمراہ ہو سکتا ہے. ایک معاملے میں بھی وہ کافر و منافقوں اور کی باتوں میں آ سکتا ہے، وہ قرآن اور سنت کے خلاف چلنے والوں کی باتیں وہ مان سکتا ہے کسی ایک مسئلے میں بھی. تو اس سے بھی ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. ایک مسلمان کو کیا ہے، پوری طرح اللہ کے دین پر چلنا ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ اللہ کے کچھ تو حکم مان لیے اور کچھ کو جو ہے چھوڑ دیا، کچھ جو ہے دوسروں کے حساب سے کر لیا اور کچھ اللہ کے حساب سے کر لیا. ایسا نہیں کرنا ہے، پوری کی پوری اطاعت کرنی ہے. ٹھیک، چلیں دیکھتے ہیں آگے کیا فرمایا جا رہا ہے. فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر وہ منہ موڑ جائیں. کس چیز سے منہ موڑ جائیں؟ اگر وہ روگردانی کر جائیں، اگر وہ اس فیصلے سے جو آپ حق کے ساتھ کر رہے ہیں، اگر اس سے یہ منہ موڑ لیں، یہ بات ہو رہی ہے. یعنی کہ اللہ کی شریعت کے خلاف ہی کام کریں یہ اور آپ کی بات نہ مانیں، تو کیا کرنا ہے؟ فَعْلَمْ، تو جان لیجئے، آپ جان لیجئے. کیا جان لیجئے؟ کہ انما یرید اللہ، کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ وہ انہیں کوئی مصیبت پہنچائے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان کو کوئی مصیبت پہنچائے. کیوں پہنچائے؟ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ، بوجہ ان کے کچھ گناہوں کے جو انہوں نے کیے. یعنی کہ پھر اللہ تعالیٰ کی جو تقدیر اور حکمت ہے، اس کے تحت جو ہونے والا ہے، کیا ہونے والا ہے؟ کہ وہ انہیں ہدایت سے دور کر دے اور گمراہی میں مبتلا کر دے ان کے گناہوں کی وجہ سے. یہ ان پہ مصیبت آ جائے، ہے نا. اور دیکھیں یہ سب سے بڑی سزا ہوتی ہے کہ انسان جو ہے ہدایت سے، حق سے دور ہو جائے اور گمراہی میں پڑ جائے اور اس کی آخرت خراب ہو جائے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ، اور بے شک بہت سے لوگوں میں سے البتہ فاسق ہیں. اکثریت لوگ جو ہیں نا، یقینی طور پر جو ہیں اللہ کے نافرمان ہیں، حدوں کو توڑنے والے ہیں. وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے خارج ہیں، اللہ کے مخالف اور منکر لوگ ہیں. اکثریت انہی کی ہے. اس میں بتایا جا رہا ہے نا وَإِنَّ كَثِيرًا، بے شک، یہ بہت ہی مطلب یقینی بات ہے. وَإِنَّ، بے شک، یقیناً، اکثریت جو ہے ان کی لفاسقون، البتہ فاسق ہیں، لوگوں کی جو اکثریت ہے.
سورہ یوسف آیت 103 میں بھی اسی طرح کی بات آتی ہے. اس میں کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ، اور اکثر لوگ خواہ آپ کتنے بھی حریص ہوں ایمان لانے والے نہیں ہیں. اسی طرح سورہ انعام آیت نمبر 116 میں آتا ہے. اس میں کیا فرمایا؟ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اگر آپ دنیا میں اکثریت کی بات مان لیں گے تو وہ آپ کو اللہ کے راستے سے پھیر دیں گے. یہ بہت ہی اس میں امپورٹنٹ سبق ہے. کیا بات پتہ چل رہی ہے ہمیں؟ کہ اکثریت جو کر رہی ہے نا، وہ معیار نہیں ہے، وہ دلیل نہیں بن سکتا اس بات کی کہ وہ جو کام ہے وہ صحیح ہوگا کیونکہ اکثر لوگ کر رہے ہیں، زیادہ تر لوگ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے نا؟ اکثریت کو اس کام کا کرنا دلیل نہیں بن جاتا کہ یہ کام صحیح ہے. کیونکہ اکثریت کیا ہے؟ اکثریت تو بے ایمانوں کی، فاسقوں کی ہے اس دنیا میں. اس لیے حق کو جاننے کے لیے کثرت کو نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ قرآن اور سنت کو دیکھا جائے گا کہ وہ کیا کہتا ہے، اور پھر اس کے مطابق ہمیں چلنا ہوگا، نہ کہ اکثریت کیا کر رہی ہے اس کے مطابق. ٹھیک، آگے بڑھتے ہیں. آیت 50 پہ آ جائیے. افحکم الجاہلیت یبغون، کیا پھر فیصلہ جاہلیت کا وہ چاہتے ہیں؟ ومن احسن من اللہ حکما، اور کون زیادہ اچھا ہے اللہ تعالیٰ سے فیصلہ کرنے میں، لقومی یوقنون، ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں. افحکم الجاہلیت یبغون، کیا پھر فیصلہ جاہلیت کا وہ چاہتے ہیں؟ وہ اللہ تعالیٰ، وہ جو سب سے زیادہ اچھے فیصلے کرنے والا ہے، اس سے بڑھ کر تو کوئی ہے ہی نہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی اچھا فیصلہ کرے، ہے نا؟ وہ تو احکم الحاکمین ہے. تو اس کے فیصلوں کو چھوڑ کر وہ جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں. جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں. تعجب سے کہا جا رہا ہے یہاں پہ، تعجب کا انداز ہے نا؟ یہ افحکم الجاہلیت یبغون. اور جاہلیت کیا ہوتی ہے؟ جاہلیت، دیکھیں ویسے تو جاہلیت کا زمانہ جو ہوتا ہے عام طور پر، جو اسلام آنے سے پہلے کے زمانہ تھا اس کو دور جاہلیت کہتے ہیں، جب ابھی لوگوں کے پاس علم نہیں آیا تھا اسلام کا، دین کا، ہے نا؟ لیکن علامہ ابن سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جاہلیت ہر وہ حکم جو قرآن اور سنت کے خلاف ہو، وہ جاہلیت کا حکم ہے. سمجھے؟ یعنی کہ یہ ایک صفت ہے جو جس بھی زمانے میں پیدا ہو جائے وہ جاہلیت ہی ہوگی. ٹھیک، تو یہ جاہلیت. اور جاہلیت جہل کہتے ہیں علم کا نہ ہونا. ٹھیک، اور جہالت جو ہوتی ہے، علم ہونے کے باوجود بھی جہالت ہو سکتی ہے کہ علم ہونے کے باوجود انسان عمل نہ کرے، جہالت کئی طریقے پر رہے. اور جاہل کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ شخص جو قرآن اور سنت کے خلاف چلے، اور خود بھی چلے اور لوگوں کو بھی چلائے، بھلے ہی وہ بڑی بڑی ڈگری والا ہو، ترقی یافتہ ہو، کچھ بھی ہو، ہوگا وہ جاہلی اگر وہ قرآن اور سنت کے خلاف چل رہا ہے یا چلا رہا ہے لوگوں کو. ٹھیک ہے، اب دیکھیں نا، دور جاہلیت کی بات ہو رہی ہے نا کہ کیا پھر فیصلہ جاہلیت کا وہ چاہتے ہیں. تو دور جاہلیت میں کیا ہوتا تھا، کیا کیسے لوگ تھے، کیا کرتے تھے؟ بیسیکلی وہ جو تھے اپنے آباء و اجداد کے طریقوں پر چلتے تھے، سنی سنائی باتیں فالو کرتے تھے، اور اپنے نفس، خواہش نفس کی، جو بھی نفس کہتا تھا اس کی پیروی کرتے تھے. اور آپ جانتے ہیں زمانہ جاہلیت میں لوگ کیا کرتے تھے، اپنی بیٹیوں کو جو ہے زندہ درگور کر دیتے تھے، عورتوں کو وراثت میں حصہ نہیں ملتا تھا، یتیموں پر ظلم کیے جاتے تھے، بد امنی تھی چاروں طرف، لوٹ مار، راہزنی، یہ سب ہوتا تھا. کوئی جو ہے قانونی نظام حق پر نہیں تھا، ہے نا؟ تو اس لیے یہاں تعجب سے کہا گیا کہ کیا پھر یہ فیصلہ جاہلیت کا چاہتے ہیں، پھر سے دور جاہلیت میں لوٹنا چاہتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کی شریعت، اللہ تعالیٰ کے حکم، فیصلے آ چکے ہیں اب ان کے پاس، اس کے باوجود ہے. اور پھر اسی لیے آگے فرمایا کہ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، اور کون زیادہ اچھا ہے اللہ سے فیصلہ کرنے میں، حکم دینے میں. اللہ کے فیصلے سے، اللہ کے احکامات سے بڑھ کر اور کس کا حکم ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے کسی کا؟ نہیں ہو سکتا نا، کسی کا بھی نہیں ہو سکتا. لیکن یہ بات سمجھ میں کس کے آتی ہے؟ سمجھ میں تو صرف اسی کے آتی ہے، لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہیں، انہیں کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ سب سے بہترین فیصلے کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہی ہے. جن کو اللہ تعالیٰ پر اعتماد ہوتا ہے، جن کو یہ یقین ہے کہ جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے وہی ہمارے بارے میں سب سے بڑھ کر جانتا ہے نا، اور وہی جب ہمیں جانتا ہے ہماری ایک ایک چیز کو، اور وہی سب سے بہتر حکم دے سکتا ہے، ہمارے فیصلے کر سکتا ہے، اور وہی دینے والا ہے سب سے بہتر. اور اس کا علم، اس کی حکمت، اس کی رحمتیں تو سب سے بڑھ کر ہے. جس کو اس بات کی معرفت ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی معرفت ہو جاتی ہے، پھر ایسے ہی جو لوگ ہیں، ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کے تمام فیصلوں کو مانتے ہیں، ایکسپٹ کرتے ہیں، اور ان پر عمل پیرا ہو جاتے ہیں.
लिकौमी यूक़िनून। फिर वो क्या कहते हैं, आमन्ना वसद्दक़ना, उनका ये तर्ज़ अमल होता है। लेकिन इसके बरक्स क्या होता है, जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखते, वो अल्लाह के हुक्मों पर एतराज़ ही करते रहते हैं, शक करते रहते हैं और मुखालफत में ही पड़े रहते हैं। हुँ? तो ये उनका तरीका होता है। आयत 51 पर आ जाइए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन्नसारा औलिया। ए लोगो जो ईमान लाए हो, ना तुम बनाओ यहूद और नसारा को दोस्त। बादुहुम औलियाउ बाद, बाज उनके दोस्त हैं बाज के। वमन यतवल्लहुम मिनकुम, और जो कोई दोस्त बनाएगा उन्हें तुम में से, फ़इन्नहु मिनहुम, बस बेशक वो उन्हीं में से है। इन्नल्लाह ला यहदिल कौमल ज़ालिमीन, बेशक अल्लाह ताला नहीं वो हिदायत देता उन लोगों को जो जालिम हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आयत है ये। क्या फरमाया जा रहा है इसमें? पहले इसका थोड़ा सा पस मंजर देखते हैं कि क्या हालात थे और क्या था। बेसिकली आप सूरह अल माइदा पढ़ रहे हैं और ये मदनी सूरत है ना। और अभी जो है जब ये नाजिल हो रही थी तो अभी जो है इस्लाम जो है पूरी तरह भी गलबा नहीं हुआ था इस्लाम का। और कुफ्र जो है अभी भी अपनी कुव्वत ताकतों के साथ जो है इस्लाम के मुकाबले पर खड़ा था। और अभी पता नहीं था ठीक से कि कौन गालिब आ जाए। हो सकता है दुश्मन गालिब आ जाए, हो सकता है मुसलमानों को गलबा मिल जाए, है ना? ये भी इम्कान था। लेकिन कुछ लोग अभी भी इन तवक्कुआत में थे कि शायद इस्लाम अभी भी मिट जाएगा। तो देखिए उन हालात में सच्चे मोमिन पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि क्या हालात आगे आने वाले हैं। वो तो बस ख़ालिस होकर अपने अल्लाह ताला के हुक्म को मानता चला जाता है और पूरे करता चला जाता है। लेकिन दूसरी तरफ ये जो मुनाफ़िक होते हैं या फिर कमज़ोर ईमान वाले होते हैं जो अभी-अभी मुसलमान हुए होते हैं, है ना? ये क्या करते हैं, जब देखते हैं कि कुफ़्र का गलबा हो रहा है तो ये मुर्तद भी हो जाते हैं, अपना इस्लाम ही छोड़ देते हैं, है ना? या फिर जो मुनाफ़िक हैं वो मुनाफ़िक बन जाते हैं मुनाफ़िकों की तरह, यानी कि ज़ाहिरी तौर पर तो कहते हैं हम ईमान लाए, ईमान पर का ज़ाहिरी शो करते हैं। लेकिन साथ-साथ क्या करते हैं, काफ़िरों से दोस्तियाँ भी लगाते हैं, ताकि अगर हालात पलटे और काफ़िरों का गलबा हो, तो वो काफ़िरों से पनाह तलब कर सकें और अपने जान-माल बचा सकें। तो अल्लाह ताला ने यहाँ इस आयत में इस बात का बयान किया है और काफ़िरों के 2 गिरोह स्पेशली यहूद और नसारा से दोस्ती करने से मना फरमाया है। तो इसलिए क्या बताया गया कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन्नसारा औलिया, कि तुम यहूद और नसारा को दोस्त मत बनाओ। ये जो बात आ रही है ना, औलिया वली से है। वली के बहुत सारे मीनिंग इसमें आ जाते हैं। वली में दोस्त, सरपरस्त, हिमायती, साथी, मददगार, हमराह सब आ जाते हैं इसमें मीनिंग। अब दोस्ती कैसे लगाई जाती है? मतलब दोस्ती लगाने में क्या-क्या आता है कि दोस्त मत बनाओ। कैसे दोस्त बनाया जाता है? थोड़ा-सा देख लेते हैं इसकी मिसालें। अब इनसे दोस्ती बनाने में क्या आ जाता है, जैसे उनके तौर-तरीके अपना लेना, यहूद और नसारा के तौर-तरीके अपना लेना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया ना, एक हदीस का मफ़हूम है, जो किसी कौम की शक्ल-ओ-शुबात या तौर-तरीके इख्तियार करता है, वो उन्हीं में से है। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम। हुँ? जो किसी कौम की जो है शुभात और उसके जैसा जो है वो तौर-तरीके अपना लेता है, तो वो उन्हीं में से होता है। तो ये बहुत खतरे वाली बात हो गई ना। फिर क्या होता है दोस्ती लगाने में? जैसे काफ़िरों की मुसलमानों के खिलाफ किसी भी लिहाज से मदद करना, यानी कि जहाँ भी इस्लाम का नुकसान हो रहा हो। यानी कि जैसे कि मुसलमानों के राज़ उनको देना या उनको जो है माल से मदद करना, उनको असलहे से मदद करना, ये सब जो है दोस्ती लगाने में आता है। इसी तरह ऐसी दोस्तियाँ लगाना कि जो काफ़िर जिसमें कि काफ़िरों की तारीफ़ करना, उनको रोल मॉडल समझना, उनको अपना आइडियल समझना। फिर ये जो ख़ुसूसी जो वो काफ़िर होते हैं जिनसे जंग चल रही होती है, जंगी काफ़िर, हर्बी काफ़िर जिसे कहते हैं, उन काफ़िरों का दिफ़ा करना, ये भी उन्हीं दोस्ती लगाने में आया। फिर ऐसे काफ़िर से मदद लेना, जो फिर बाद में मुसलमान से अपनी बात मनवाए, नाजायज़ बात भी मनवाए ना, तो ये भी दोस्ती लगाने में आ गया, ऐसे काफ़िरों की मदद करना। फिर उनको ऐसे ओहदे मनसब देना, जहाँ पर वो मुसलमानों पर मुसल्लत हो जाएँ, उनके राज़ उन तक पहुँचे। हुँ? तो ये भी है। फिर इसी तरह जो उम्मत मुस्लिमा के ख़ास मामलात होते हैं ना, उनमें उनसे मशवरे लेना, उनको मुशीर बनाना उनमें, ये भी दोस्ती लगाना हो गया।
फिर इम्पोर्टेंट बात हम लोगों के लिए कि उनके त्योहारों में शिरकत करना किसी भी अंदाज में, या तो उनके त्योहारों में जा रहे हैं, हम उनसे उनके साथ बैठ रहे हैं, उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। अब हम जब उनको मुबारकबाद दे रहे होते हैं, इसका मतलब हम एक्सेप्ट कर रहे होते हैं उनके कुफ्र को, है ना? उनको मुबारकबाद तभी तो दे रहे हैं। तो उनको किसी भी तरह जो है उनके त्योहार में शिरकत करना, या फिर उनको जो उनके त्योहारों में चीज़ें चाहिए होती हैं, उनको उन चीज़ों को प्रोवाइड करके वो भी सपोर्ट करना होता है। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने बताया, कुछ एग्ज़ाम्पल्स हैं, कुछ मिसालें हैं दोस्ती लगाने की। हुँ? तो ये सारी चीज़ें मना है इस तरह। मतलब वो चीज़ें जिसमें जैसे गहरा ताल्लुक होना है ना, जिसमें जैसे कि हमराज़ बना लेना, या फिर ऐसी चीज़ें जिसमें कि इंसान अपनी आइडेंटिटी खो देता है और उन्हीं के रंग में रंग जाता है, वो मना है, ठीक? जिसमें उन्हीं के रंग में रंग रंग जाए, वो मना हो गया। लेकिन जो आम ताल्लुकात होते हैं, जैसे कि हमसाये के ताल्लुकात हैं, आम मेल-जोल है, खाना भेजना, उनका हलाल खाना खा लेना जब वो भिजवाएँ तो, और उनसे लेन-देन करना, तिजारत करना, कारोबार करना उनके साथ, ये सब जायज़ है, ये सब मना नहीं है, ठीक है? और अब देखें, जैसे कि पीछे बात हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माशरे में मुसलमान, मुनाफ़िक, यहूदी, ये थे सब, है ना अहले किताब। और अभी कुछ ऐसे लोग भी थे जो अभी नए-नए मुसलमान हुए थे, अभी उनका ईमान इतना मज़बूत नहीं था, अभी वो पूरी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंडर इनकी तरबियत नहीं हुई थी, है ना? और इन लोगों के पहले से हलीफ़ाना ताल्लुक चले आ रहे थे यहूदियों के साथ। तो अभी जो है, ये जो नए-नए मुसलमान थे, इनमें इतनी ज़रूरत ही नहीं थी कि अभी ये ताल्लुक तोड़ दें, वो हलीफ़ाना ताल्लुक जो चले आ रहे हैं। और मुनाफ़िकों का भी जैसे मैंने बताया, वो भी दोस्तियाँ रखते थे इनसे, यहूद नसारा से, कि तो दुनियावी मफ़ादात की ख़ातिर इनकी भी दोस्तियाँ थीं, ये भी नहीं तोड़ते थे अपनी दोस्तियों को। लेकिन इस्लाम ने आकर मयार दे दिया दोस्ती का, मोहब्बत का, कि कैसे, किसकी ख़ातिर किस तरह दोस्ती रखनी है, बता दिया गया। इस आयत में भी क्लियर हो गया अब, है ना? दोस्ती किस किस कैसी होनी चाहिए, मोहब्बत किससे होनी चाहिए? अल हब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह। मोहब्बत हो तो अल्लाह की खातिर, और बुग़्ज़ भी हो तो वो भी अल्लाह की खातिर हो। अल्लाह के दोस्तों से दोस्ती करनी है, अल्लाह के दुश्मनों से दुश्मनी होनी चाहिए। ये सही अक़ीदे की बात है। अगर ऐसा अक़ीदा नहीं है हमारा, तो यानी कि कुछ गड़बड़ है हमारा अक़ीदा। ठीक है? और हम जानते हैं कि दोस्त जो होता है, अपने दोस्त के दीन पर होता है ना। कभी भी जो है कुफ्र और इस्लाम एक साथ नहीं रह सकते। अब आप देखें ना, एक एग्ज़ाम्पल ले लें। एक गिलास आपने लिया और उसमें आपने शदीद गरम पानी डाला और उसमें ठंडा पानी भी डाला। तो क्या वो एक गिलास में गरम पानी और ठंडा पानी अलग-अलग लेयर बना के रह सकते हैं? वो नहीं रहेंगे ना, वो एक साथ मिल जाएँगे, और वो पानी जो है ना शदीद ठंडा रहेगा, ना शदीद गरम रहेगा, वो ल्यूकवार्म हो जाएगा, है ना? इसी तरह जो है, जब मुसलमान भी जब दिली दोस्तियाँ लगाते हैं गैर मुसलमानों से, तो वो भी क्या हो जाते हैं, लिबरल मुस्लिम हो जाते हैं। वो भी फिर अपने दीन को, अपने इस्लाम को, अपने तौर तरीकों को अच्छे नहीं समझते। उनको फिर वो बुरे लगने लग जाते हैं, अपने तौर तरीके, अपने इस्लाम की बातें। और फिर क्या पैदा होता है, फिर उनमें निफाक पैदा हो जाता है, और फिर वो उन्हीं के रंग-ढंग में ढल जाते हैं, है ना? तो इसीलिए यहाँ फरमाया जा रहा है कि, "ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, यहूद और नसारा को तुम दोस्त ना बनाओ।" और ये ईमान वालों की जो बात हो रही है, इसमें सच्चे मुसलमान हम लोग की भी बात है, मुसलमानों की भी बात है। और क्योंकि वो उस दौर में देखें, मुनाफ़िक जो थे वो भी बज़ाहिर मुसलमान ही थे ना, तो वो भी इनमें इंक्लूडेड हो गए, क्योंकि वो भी ईमान का दावा करते थे ना। तो उनको भी समझाया जा रहा है, मुनाफ़िकों को भी, कि तुम उनसे दोस्तियाँ मत लगाओ, जो दोस्तियाँ हैं उनको छोड़ दो। और रीज़न भी बता दी गई आगे, क्या रीज़न है? बादुहुम औलियाउ बाद, बाज़ उनके दोस्त हैं बाज़ के। क्यों दोस्ती नहीं लगाओ? क्योंकि बाज़ उनके दोस्त हैं बाज़ के। देखिए, ये तो बात है कि बाज़ उनके दोस्त हैं बाज़ के। आम हालात में तो एक-दूसरे के दोस्त वो भी नहीं हैं। मुसलमानों के खिलाफ ज़रूर वो एक-दूसरे के मददगार हो जाते हैं, दोस्त बन जाते हैं, आपस में दोस्त हो जाते हैं। आम हालात में तो देखें, खुद नसारा के अंदर इतने इख्तिलाफ़ात हैं, और आप पढ़ चुके हैं पीछे कुरान की आयतों में, कि क़यामत तक उनके अंदर जो है बुग़्ज़ और अदावत डाल दी गई है। और यहूद और नसारा, उनके आपस में भी इख्तिलाफ़ात हैं, दुश्मनियाँ हैं, क्योंकि यहूदियों ने तो ईसा अलैहिस्सलाम को वलदुल ज़िना कहा था, तो कैसे आपस में मोहब्बत हो सकती है ना? लेकिन जब इस्लाम की बात आ जाती है, तो कुफ्रुम मिल्लतु वाहिद,
سب کفر ایک ہو جاتا ہے. اسلام کے خلاف جب ہوتی ہے بات تو سارے کافر سارے کے سارے ایک ہو کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اسلام کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے وہ آپس میں دوست ہیں اسلام کے خلاف. جب وہ آپس میں دوست ہیں تو تمہارے دوست کیسے ہو سکتے ہیں یا تم ان کے دوست کیسے بن سکتے ہو؟ تو تم ان سے دوستی مت لگاؤ. ٹھیک ہے. اب آگے اللہ تعالیٰ انجام بیان کر رہے ہیں کہ اگر دوستیاں لگاؤ گے ان لوگوں سے تو کیا انجام ہوگا. کیا انجام ہوگا دیکھیں کیا بتایا جا رہا ہے. وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ، اور جو کوئی دوست بنائے گا انہیں تم میں سے، فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، بس بے شک وہ انہی میں سے ہے. جو کوئی انہیں دوست بنائے گا تو پھر وہ انہی میں سے ہو جائے گا. کیوں ایسا کیوں ہے؟ وہی بات ہو گئی نا، کیونکہ انسان جو ہوتا ہے نا اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. پھر کیا ہوتا ہے جب ان سے دوستیاں ہوتی ہیں تو انسان کے خود کے ایمان کے جانے کا خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ غیر شعوری طور پر جو ہے وہ اپنی دوست کی عادات لے لیتا ہے، اسی کے طور طریقے اختیار کر لیتا ہے، عملاً شکلاً جو ہے انہی کے مشابہ ہو جاتا ہے. بھلے ہی زبان سے کلمہ کیوں نہ پڑھ رہا ہو لیکن انفلوئنس تو آ ہی جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے منع کیا گیا کہ تم ورنہ انہی میں سے ہو جاؤ گے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ عام تعلق کرنا منع نہیں ہے، پر ایسا تعلق منع ہے جس سے انسان اپنا دین، اپنا ایمان، اپنے طور طریقے چھوڑ کر انہی کے طور طریقے اپنا لے اور اپنے دین کو جو ہے فراموش کر دے ان کی دوستی میں. ایسا کرنا منع ہے. ٹھیک ہے. عام تعلقات منع نہیں ہے، یہ کلیئر ہونی چاہیے. پھر آگے اسی آیت میں فرمایا ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں وہ ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو ظالم ہے. اس میں جو ہے ایک اور سزا پتہ چل گئی کہ ایسے لوگ پھر کیا ہوتا ہے جو مومن جو مسلمان کافروں سے یہود نصارہ سے دوستیاں لگاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر ہدایت کے دروازے بند کر دیتا ہے، ہدایت سے محروم کر دیتا ہے. اور دوسری بات ان کا شمار جو ہے ظالموں میں بھی ہوتا ہے، کیونکہ یہاں کیا فرمایا جا رہا ہے لا یہدی القوم الظالمین، نہیں وہ ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو ظالم ہیں. تو یہ بہت ہی خطرے والی بات ہے نا. آیت 52 فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، پھر آپ دیکھیں گے انہیں دلوں میں جن کے مرضٌ بیماری ہے، یُسَارِعُونَ فِیہم وہ دوڑ دھوپ کرتے ہیں ان میں، یقولون وہ کہتے ہیں، نخشی ہم ڈرتے ہیں، ان تصیبنا دائرہ کہ پہنچے گی ہمیں کوئی مصیبت گردش، فَعَسَى اللَّهُ تو امید ہے کہ اللہ ان یأتی بالفتح کہ وہ لے آئے فتح، او امرن یا کوئی حکم من عنده اپنی طرف سے، فیصبحوا تو پھر وہ ہو جائیں علی ما اسروا اس پر جو انہوں نے چھپایا، فی انفسہم نادمین اپنی نفسوں میں نادم. اب کیا بتایا جا رہا ہے اس میں فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، پھر آپ دیکھیں گے انہیں دلوں میں جن کے بیماری ہے، دلوں میں بیماری. کون سی بیماری کی بات ہو رہی ہے؟ نفاق کی بیماری، شک کی بیماری، یعنی کہ یہاں منافقوں کی بات ہو رہی ہے جو یہود اور نصارہ سے اپنے تعلق ختم نہیں کرنا چاہتے، تیاری نہیں ہے ان سے دوستی توڑنے کے لیے، ان کی بات ہو رہی ہے نا. اب دیکھیں نا بیسیکلی ہوا کیا کہ یہودیوں کا جو قبیلہ تھا مدینہ میں بنو قینقاع، اس نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے معاہدے کو توڑ دیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا محاصرہ کیا اور یہ لوگ جو ہیں مجبور ہو گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو چاہے ان کے بارے میں پھر فیصلہ فرمائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو ہے مدینہ سے نکالنا چاہا سزا کے طور پر، کیونکہ اب انہوں نے بہت غلط کام کیا تھا نا، معاہدہ توڑ دیا تھا، تو اب ان کو سزا دینی چاہیے. تو کیا ہوا، یہ جو تھا منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی، اس نے جو ہے ان کے معاملے کو اپنے ہاتھ میں لے کر ان کو بچانا شروع کر دیا بنو قینقاع کو، اور کھڑے ہو کر وہ جو ہے کہنے لگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے ان دوستوں سے اچھا سلوک کریں. اور یہ جو تھا نا عبداللہ بن ابی یہ خزرج قبیلے سے تعلق رکھتا تھا اور بنو قینقاع سے ان کے حلیفانہ تعلقات تھے، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ حلیفانہ تعلقات رکھتے تھے اور نبھاتے تھے ان کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا. پھر دوبارہ اس نے ایسے ہی کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے ان دوستوں سے اچھا سلوک کریں. آپ نے پھر بھی اس سے جو ہے اعراض فرمایا، تو اس نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ کی جیب جو تھی اس میں ہاتھ ڈال دیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے چھوڑ دو
اور آپ نے پھر شدید ناراضگی کا اظہار کیا، حتیٰ کہ آپ کا چہرہ اقدس جو تھا اس پر سلوٹیں نمودار ہو گئیں۔ آپ نے فرمایا، کیا فرمایا؟ وَيْحَكَ أَرْسِلْنِي، تیرا بیڑا گرک ہو، مجھے چھوڑ دو، یعنی کہ میں جو فیصلہ کرنا چاہ رہا ہوں مجھے کرنے دو، میرے پیچھے مت پڑو، مجھ سے بار بار یہ بات مت کہو، ہے نا، اس طرح سے اس کا مفہوم۔ تو پھر بھی وہ نہیں مانا، اس نے کہا نہیں، اللہ کی قسم میں نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ آپ میرے ان دوستوں سے اچھا سلوک نہیں کریں گے، جن میں سے جو 400 ہیں، 400 لوگ ننگے سر اور 300 زرہ پہنے ہوئے ہیں، اور جنہوں نے ہر سرخ اور سیاہ میں میری حفاظت کی ہے۔ یہ عبداللہ بن ابی کہہ رہا ہے کہ انہوں نے میری سرخ اور سیاہ میں میری حفاظت کی ہے۔ اور پھر اور کیا کہہ رہا ہے وہ؟ اس نے کہا کہ مجھے ان کی پھر ضرورت ہے کیونکہ میں زمانے کی گردشوں سے ڈرتا ہوں۔ تو اس نے جب اتنا اصرار کیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم لکا، جا میں نے تیرے لیے انہیں معاف کر دیا۔ تو یہ ہوتا ہے منافق کا طریقہ، جیسے کہ عبداللہ بن ابی ہے نا، کہ یہ جو ہے دنیاوی مفادات کی خاطر یہ جو ہے دین کے دشمنوں سے دوستیاں لگا رہا ہے، دوستیاں نبھا رہا ہے، انہیں بچانا چاہ رہا ہے نا، اور کہہ رہا ہے کہ مجھے ان کی ابھی اور ضرورت پڑ سکتی ہے آگے بھی، کیونکہ میں زمانے کی گردش سے ڈرتا ہوں۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں مسلمان کیسے ہوتے ہیں، سچے مومن کیسے ہوتے ہیں۔ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی خزرج سے ہی تھے جس سے یہ تھا، اور جو قبیلہ بنو قینقاع کا حلیف تھا، وہ بھی اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، لیکن انہوں نے یہودیوں کے اس قبیلے سے اپنا حلیفانہ تعلق چھوڑ دیا، اور ان سے جو حلیفانہ تعلق تھا اسے اظہار برات کر دیا۔ تو یہ ہے سچے مومن کا طریقہ۔ تو خیر اس آیت میں کیا فرمایا جا رہا ہے، اسی سے ریلیٹڈ دیکھیں کہ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بس آپ ان لوگوں کو دیکھتے ہیں جن کے دلوں میں مرض ہے۔ کون سا مرض؟ نفاق کا مرض۔ کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ یسارعون فیہم، وہ دوڑ دھوپ کرتے ہیں ان میں، یعنی کہ یہ لوگ جو ہیں جن کے دلوں میں نفاق ہے، یہ جو منافق لوگ ہیں، یہ ظاہری اور چھپے جو ہیں ان سے دوستیوں کے دم بھرتے ہیں، اور ان سے دوڑ دوڑ کر جو ہے ملنے چلے جاتے ہیں، ان سے گہری دوستیاں رکھتے ہیں جو ولایت پر محبت پر مبنی ہے۔ اور وہ کیا کہتے ہیں؟ یقولون نخشی ان تصیبنا دائرہ، وہ کہتے ہیں ہم ڈرتے ہیں کہ ہمیں زمانے کی کوئی گردش پہنچے گی۔ یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خوف ہے، ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ہم پر زمانے کی گردش نہ آ جائے۔ ان کو یہ ڈر ہے کہ کہیں کافر جو ہیں مسلمانوں پر غالب نہ آ جائیں، اور اگر ایسا ہوا تو پھر کیا ہوگا؟ یہ جو یہود اور نصارہ سے ان کی دوستی ہے، ان پر انہوں نے جو احسانات کیے ہیں، اس وقت یہ احسانات، یہ دوستیاں کام آ جائیں گی، اور یہ دنیاوی فائدے پالیں گے اور بچا لیں گے اپنے مال اور اپنی زندگیوں کو، جیسا کہ ابھی عبداللہ بن ابی کہہ رہا تھا نا پیچھے جو میں نے بتایا۔ تو اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں فرما رہے ہیں، کیا فرما رہے ہیں؟ فَعَسَى اللَّهُ أَن يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ، تو امید ہے اللہ کہ وہ لے آئے فتح۔ کون سی فتح کی بات ہو رہی ہے؟ کہ قریب ہے کہ اللہ فتح دے دے مسلمانوں کو، اشارہ ہے فتح خیبر، فتح مکہ کی طرف، یا کسی بھی زمانے کی بات ہے قیامت تک، تو کسی بھی زمانے میں جب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو فتح مل جائے، ہے نا، کہ امید ہے، یعنی کہ ان قریب کہیں گے اسے، کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جب عصا کا ورڈ آتا ہے تو اس میں جو ہے پکی بات ہوتی ہے کہ جلد ہی، قریب ہی ایسا ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح دے دے۔ کہ بے شک ہو سکتا ہے کہ آج ضرور حالات جو ہیں مسلمانوں کے مشکل ہیں، لیکن جلد ہی وہ وقت آئے گا کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح سے نوازے گا۔ یا کیا ہو سکتا ہے؟ او امرم من عندہ، یا کوئی حکم اپنی طرف سے، یا اللہ تعالیٰ کوئی حکم جاری کر دے ان لوگوں کے اگینسٹ میں، جیسے کہ حکم آیا بھی تھا، جزیہ عائد ہو گیا تھا نا یہود اور نصارہ پر، جس کی وجہ سے ان کو ذلت اور رسوائی اٹھانی پڑی تھی۔ فَيُصْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ، فَيُصْبِحُوا، تو وہ ہو جائیں، وہ کون؟ منافق، عَلَى مَا أَسَرُّوا، اس پر جو انہوں نے چھپایا، فِي أَنفُسِهِمْ، اپنے نفسوں میں، نادمین، نادم، یعنی کہ انہوں نے اپنے دلوں کی دلوں میں جو باتیں چھپائی ہوئی ہیں اس پر یہ نادم ہو جائیں۔ کیا چھپایا ہوا تھا انہوں نے؟ مسلمانوں سے دشمنیاں اور مسلمانوں کے دشمنوں سے دوستی۔ تو پھر جب اللہ تعالیٰ قریب ہی فتح دے دے گا تو پھر یہ لوگ کا کیا حال ہوگا؟ یہ نادم ہو رہے ہوں گے اپنی ان دوستیوں پر جو انہوں نے چھپائی ہوئی اپنے دلوں میں، جو مسلمانوں سے چھپاتے ہیں یہ لوگ۔ اور یہ نادم جو ہے یہ کوئی توبہ والی شرمندگی نہیں ہے
کہ توبہ کر رہے ہیں اس لیے شرمندہ ہیں، بلکہ یہ تو اس امید میں تھے نا کہ مسلمانوں پر جو ہے کافر غالب آ جائیں گے، پر ایسا ہوا نہیں۔ ہو سکتا ہے ان قریب جو ہے مسلمانوں کو جو ہے غلبہ مل جائے، اور اس وقت کیا ہوگا، پھر یہ نادم ہوں گے اس وقت کہ ہم نے کیوں کافروں سے دوستیاں لگائیں، کہ یہ تو خود ہار گئے اور اب ہمارے کس کام آئیں گے یہ۔ تو ان کی جو ندامت ہے وہ دنیاوی مفادات چھٹ جانے پر ہے، جو فائدے ان کو ملنے کی امید تھی وہ نہ ملنے پر ان کی ندامت ہو رہی ہے بیسیکلی۔ ٹھیک، تو اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے، یہ دیکھتے ہیں پہلے۔ یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو یہ صفات ہوتی ہے نا، منافقانہ صفات، یا جو منافق لوگ ہوتے ہیں، یا پھر جن کے اندر یہ منافقانہ صفات ہوتی ہے، ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ بہت کم ہوتا ہے، اور لوگوں سے زیادہ توقع رکھتے ہیں، یعنی کہ لوگوں پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کم کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں۔ جبکہ ایمان والوں کا توکل، بھروسہ اللہ تعالیٰ پر ہوتا ہے، اللہ کے فیصلوں پر پورا یقین رکھتے ہیں سچے مومن، اور انہی کو ترجیح دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکموں کو ہی ترجیح دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کو ہی ترجیح دیتے ہیں۔ اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے اس سے، اس آیت سے، کہ منافقت یہ نہیں کہ ہمیشہ چھپی رہے گی، کسی نہ کسی طرح کھل بھی جاتی ہے منافقت، ہے نا؟ جیسے اس آیت میں دیکھیں نا، وہ خود ہی کہہ رہا ہے کہ میں ڈرتا ہوں زمانے کی گردش سے۔ پھر اور کیا پتہ چل رہا ہے کہ مسلمانوں کو کسی بھی حال میں نا امید نہیں ہونا چاہیے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں، کتنے بھی مشکل ہوں، کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ مشکلیں ٹیمپریری ہیں۔ اللہ تعالیٰ جلد ہی فتح دینے والا ہے، جلد ہی فتح عطا کرنے والا ہے، جلد ہی اللہ تعالیٰ حالات کسی بھی وقت بدل سکتا ہے، اس لیے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ دنیا میں کوئی بھی چیز جو ہے پرماننٹ نہیں ہے، سب ٹیمپریری چیزیں ہیں، بس اللہ تعالیٰ پہ توکل ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے پورا۔ ٹھیک، یہ ساری چیزیں معلوم پڑ رہی ہیں۔ آیت 53 پر آ جاتے ہیں۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور کہتے ہیں وہ جو ایمان لائے، أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، کیا یہ ہیں وہ جنہوں نے قسمیں کھائیں اللہ کی پکی قسمیں اپنی، إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ، کہ بے شک وہ البتہ ساتھ ہیں تمہارے، حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، ضائع ہو گئے اعمال ان کے، فَأَصْبَحُوا خَاسِرِينَ، بس وہ ہو گئے خسارہ پانے والے۔ استغفر اللہ۔ کیا بتایا جا رہا ہے اس میں؟ اب یہ لوگ، وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور کہتے ہیں وہ جو ایمان لائے۔ اب جب اللہ تعالیٰ مومنوں کو فتح دے دے گا تو ایمان والے لوگ تعجب سے کی بات کہیں گے منافقوں کے بارے میں، منافقوں کے بارے میں یہ بات کہہ رہے ہیں مومن لوگ، ایمان لانے والے لوگ کیا بات کہہ رہے ہیں کہ کیا یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی پکی قسمیں کھائی تھیں کہ بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، یعنی کہ انہوں نے جھوٹی قسمیں کھائی تھی نا منافقوں نے۔ یعنی کہ یہ منافق کس طرح کے تھے، اسلام کا لبادہ اوڑے رہتے تھے، بس نمازوں میں بھی شامل ہوتے تھے، زکوٰۃ بھی دیتے تھے، اور جب جہاد کا باری آتی تھی تو بڑی بڑی باتیں بھی کرتے تھے یہ لوگ، لیکن اب جب ان کا اصل چہرہ سامنے آیا تو مسلمانوں کو ان پر حیرت ہو رہی ہے کہ یہ جو ہیں کافروں سے جو ہے دوستی لگانے میں دوڑ دھوپ کرتے تھے، اسلام سے ان کا کچھ نہیں تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں حبطت اعمالهم فاصبحوا خاسرین، حبطت اعمالهم، ضائع ہو گئے اعمال ان کے۔ حبیتا، حبیتا کہتے ہیں جب جانور بہت زیادہ چارہ کھا لے اور اس کی وجہ سے اس کا پیٹ جو ہے پھٹ جائے اور وہ مر جائے، اس کو کہتے ہیں حبیتا۔ تو ان کے بھی جو ہیں اعمال وہ ضائع ہو گئے، کیونکہ ان کے جو اعمال تھے وہ سچے ایمان پر تو نہیں تھے، اللہ کے لیے خالص تو نہیں تھے، ریاکاری اور صرف دھوکہ دینے کے لیے تھے، دنیاوی مفادات پانے کے لیے تھے، اس لیے وہ ضائع ہو گئے، اور یہ لوگ اس کی وجہ سے کیا ہوا، خسارہ پانے والوں میں سے ہو گئے، اور یہ خسارہ بھی آخرت کا خسارہ، ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم، اللہ بچائے۔ آیت 54 پر آ جائیے۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، من یرتد، جو کوئی پھر جائے گا، منکم تم میں سے، عن دینہ اپنے دین سے، فسوف یأتی اللہ، تو ان قریب لے آئے گا اللہ، بقوم، ایسے لوگ، یحبہم، جو وہ محبت کرے گا ان سے، ویحبونہ، اور وہ محبت کریں گے اس سے، اذلۃ علی المؤمنین، بہت نرم ہوں گے مومنوں پر،
अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन, बहुत सख्त काफिरों पर। युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह, वो जिहाद करेंगे अल्लाह ताला के रास्ते में। वला यखाफून लौमत लाइम, और ना वो डरेंगे मलामत से, मलामत करने वालों की। ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह, ये फ़ज़ल है अल्लाह ताला का। युतीह, युतीही मन यशा, वो देता है उसे जिसे वो चाहता है। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह ताला वुसअत वाला है, खूब इल्म वाला है। इसका तर्जुमा बता देखते हैं क्या बताया जा रहा है इसमें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों से देखें यहाँ खिताब किया जा रहा है, ए लोगों जो ईमान लाए हो। और तमाम ईमान वालों से खिताब है यहाँ, और ये क़यामत तक के लिए ये बात है कि अगर कोई तुम में से अपने दीन से फिर जाएगा, मैं यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही, हक को छोड़कर बातिल की तरफ जो पलट जाएगा, इस्लाम को छोड़कर गैरों से जा मिलेगा, उनकी दोस्तियां लगाएगा, उनको खुश करेगा, उनकी हमदर्दियां लेगा, उनसे वफादारियां हासिल करेगा, तो क्या होगा? फसौफ याती अल्लाहु बिकौमिन, बिकौमिन के अनकरीब, तो अनकरीब ले आएगा अल्लाह ऐसे लोग। तो क्या होगा कि तो फिर अल्लाह जल्द ही ऐसे लोग लाएगा कि वो उनसे मोहब्बत करता होगा, और वो अल्लाह ताला मतलब वो जो है वो ऐसे लोग ले आएगा, वो मोहब्बत करेगा उनसे, अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करेगा, और वो लोग अल्लाह ताला से मोहब्बत करेंगे। ठीक, यानी कि क्या बात बताई जा रही है कि अगर तुमको अल्लाह से सबसे ज्यादा बढ़कर मोहब्बत और वफादारियां नहीं हैं, तो फिर अल्लाह ताला को भी तुम्हारी कोई परवाह नहीं, कोई जरूरत नहीं। अल्लाह तुमको उठा फेंकेगा, तुम्हारी जगह दूसरे ऐसे लोगों को ले आएगा जिनको अल्लाह ताला से मोहब्बत होगी, जो कि सच्चे मोमिन होंगे। अल्लाह को या अल्लाह के दीन को बंदों की जरूरत नहीं है। ये दीन इंसानों का मोहताज नहीं है कि लोग जो हैं दीन को सहारा देंगे तो गालिब आएगा, वरना दीन मगलूब हो जाएगा। तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं है, बल्कि इंसानों को, बंदों को ही जरूरत है कि वो अपनी दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए इस दीन को अपना लें और इस पर चलें, मजबूती से पकड़ लें इसको। हमको ज़रूरत है, हम इंसानों को ज़रूरत है, अल्लाह को ज़रूरत नहीं है, ठीक है? और यहाँ से ये बात भी पता चल रही है कि काफ़िरों से दोस्तियाँ लगाना, उनकी हमदर्दियाँ रखना, उनके शिर्क में शामिल होना, इस्लाम के खिलाफ उनकी मदद करना, मुसलमानों को नुकसान पहुँचाना, ये सब क्या है? दीन से फिर जाना है। ये बात भी यहाँ क्लियर हो रही है, ठीक है? तो यहाँ पे यही बात बताई जा रही है, अगर कोई अपने दीन से फिरेगा तो अल्लाह ताला तुमको बदल के दूसरी कौम को ले आएगा, और उस कौम की फिर क्या सिफ़ात होंगी, क्या ख़ासियत होंगी, वो आगे बताया जा रहा है। एक तो यही बात हो गई कि वो मोहब्बत करेगा उनसे और वो मोहब्बत करेंगे उससे। युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु। फिर अगली बात क्या है, और क्या है? अज़िल्लतिन अलल मोमिनीन, बहुत नरम होंगे मोमिनों पर, है ना? पहली बात तो ये कि अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा, वो उनसे अल्लाह ताला से मोहब्बत करेंगे। फिर इसमें ये भी आता है कि अल्लाह से सच्ची मोहब्बत में क्या बात आती है कि वो अल्लाह ताला की बात को तरजीह देंगे, अल्लाह ताला के सारे हुक्मों की इताअत करेंगे, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे, अपनी ख्वाहिशात को आगे नहीं रखेंगे, अपनी ख्वाहिशात को पीछे कर देंगे, अल्लाह की बात को आगे रखेंगे। ये अल्लाह ताला से मोहब्बत। और दूसरी सिफत जो अभी बात मैं कर रही थी कि मोमिनों के लिए वो नरम होंगे। ऐसे लोग फिर हर उस बंदे से भी मोहब्बत करेंगे जो अल्लाह से मोहब्बत करता होगा। उनसे नरमी से पेश आएंगे, बद अखलाकी नहीं करेंगे, अकड़ नहीं दिखाएंगे दूसरे मोमिनों पर, बल्कि नरमी से, अच्छे अखलाक से, शफ़क़त से पेश आएंगे। ये होती है सच्चे मोमिन की खासियत। और आज हम अपना जायजा ले लें, हम कैसे मोमिन हैं, अपने मुसलमानों के साथ ही हम कैसा रवैया रखते हैं, कितनी सख्ती का रवैया, कितनी बद अखलाकी का रवैया, अकड़ का, ईगो का, अपने भाई भाई से जो है अकड़ में रहता है ना? और जबकि यहाँ तमाम मोमिनों की बात हो रही है कि वो बहुत नरम होंगे मोमिनों पर। फिर अगली सिफात क्या है? अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन, बहुत सख्त काफिरों पर, यानी कि काफिरों के लिए वो शदीद होंगे। दीन के दुश्मनों के खिलाफ जो भी मोमिनों की ये ताकत कुव्वत होंगी, वो दीन के दुश्मनों के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे, शदीद होंगे। अपने दीन पर जमे रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। चाहे काफिरों को अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन अपना दीन नहीं छोड़ेंगे। चाहे वो कितनी भी रुकावटें डालें, उनके सामने झुकेंगे नहीं। हुँ? बल्कि मजबूत खड़े रहेंगे। अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन।
सूरह फ़थ में भी आयत 29 में आता है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल काफ़िरीन रुहमाउ बैनहुम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर हैं और जो लोग उनके साथ हैं वो काफिरों के हक में तो सख्त हैं और आपस में रहम करने वाले हैं। ये सिफात होती है मोमिनों की, आपस में रहम और दूसरों के लिए जो काफिर है उन पर सख्त। और क्या सिफात होती है? युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह, वो जिहाद करेंगे अल्लाह ताला के रास्ते में, वो अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करेंगे। और जिहाद सिर्फ जंग की बात नहीं है, जंग तो एक पहलू है। जिहाद तो अल्लाह ताला के रास्ते में अल्लाह ताला को राजी करने के लिए, वो रास्ता जो जन्नत तक ले जाता है, उस रास्ते में अटमोस्ट स्ट्रगल करना, हाँ, ये जो होती है ना बिल्कुल एक्सट्रीम कोशिशें करना, पूरी पूरी कोशिशें करना, है ना, अपनी पूरी जान लगा देना दीन की सरबुलंदी के लिए, अल्लाह ताला की रजामंदी के लिए, वो सारी चीजें इसमें आ जाती हैं और ये पहले हम डिस्कस कर चुके हैं। तो युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह वला यखाफून लौमत लाइम, और ना वो डरेंगे मलामत से मलामत करने वाले की। ये अगली सिफात है, बहुत, ये भी बहुत अच्छी सिफात क्या है, और किसी मलामत गर की मलामत से नहीं डरेंगे। यानी कि अगर कोई दीन पर चलने, हमारे दीन पर चलने की वजह से, हमारे दीन की राह में कोशिशें करने की वजह से कोई हमारा मजाक उड़ा रहा है, हैं, कोई तनकीदें कर रहा है, कोई तानो-तशनी कर रहा है, तो अपने काम से, दीन के काम से पीछे नहीं हटेंगे। ऐसा नहीं कि उनकी बातों से परेशान होके अपने दीन का काम छोड़ दिया, अपने दीन को छोड़ दिया, हिजाब ले रहे थे तो हिजाब करना छोड़ दिया उनकी बातों से, है ना? तो ऐसा नहीं होगा। किसी मलामत गर की मलामत से नहीं डरेंगे। लोगों की परवाह नहीं करेंगे, वो तो सिर्फ अल्लाह ताला का हुक्म मानेंगे, है ना? ये बात। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह, ये फ़ज़ल है अल्लाह ताला का। ये भी फ़ज़ल है अल्लाह ताला का, जिसे वो चाहता है देता है। और अल्लाह बहुत वुसअत वाला है, इल्म वाला है। वल्लाहु वासिउन अलीम। ये देखें, ये सारी सिफ़ात मिल जाना, अभी जो बात हुई, ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल है। यहाँ फ़ज़ल इन सिफ़ात को बोला जा रहा है कि अल्लाह ताला की तौफ़ीक के बगैर कुछ नहीं मिल सकता किसी को भी, कुछ भी मुमकिन नहीं। और ये फ़ज़ल अल्लाह ताला जिसे चाहे उसको देता है। और ये जो बात आ रही है वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह वुसअत वाला है, खूब इल्म वाला है। अल्लाह ताला का फ़ज़ल जो है वो बेहिसाब है, बेपनाह है, बहुत वुसअत है उसमें। और अल्लाह ताला खूब इल्म वाला भी है। वो जानता है कि कौन जो है इस फ़ज़ल का हकदार है और कौन नहीं है, किसको देना चाहिए, किसको नहीं देना चाहिए, अल्लाह ताला बेहतर जानता है और सबसे बेहतरीन खूब इल्म वाला वो ही है। तो ये बात हो रही है, वल्लाहु वासिउन अलीम। तो अल्लाह ताला से हम भी अपने दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें भी अपने फ़ज़ल में से नवाज़े। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।